شعبان کی تھی ولادت اکبر کی. دیکھ کر اس چاند کو وہ چاند بھی شرما گیا, ام لیلہ نے کہا لو آ گئے پھر مصطفیٰ. اس کے حسن کا خم سے نکالا تب یوسف کو حسن ملا, اس کے حسن کا خم سے نکالا تب یوسف کو حسن ملا. مانگ لے خیر زلیخا جسم و جان کی, عید آئی